إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقال الله تعالى في القرآن المجيد وفي القرآن الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لعوتين الرعي أو ليأخذن الرعي غدا رجل يحبه الله ورسوله، أو قال يحب الله ورسوله، يفتح الله عليه. میری پیاری ماں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. میں سب سے پہلے اس اللہ وحدہ لا شریک، خالق کائنات، مالک ارض و سما کا بے انتہا شکر بجا لاتی ہوں کہ اس نے ہم تمام کو اشرف المخلوقات بنایا، اور اشرف المخلوقات بنا کر یوں ہی نہیں چھوڑا، بلکہ اس نے ہم تمام کو اسلام جیسی نعمت سے نوازا. اس پر میں رب العزت کی بہت زیادہ مشکور و ممنون ہوں. بعدہ درود و سلام نازل ہو اللہ کے بھیجے گئے تمام انبیاء اکرام پر، بالخصوص اپنے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کی محنتوں اور مشقتوں سے ہم تک یہ دین پہنچے. میں پڑھتی ہوں درود، اب بھی پڑھیے درود. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آپ سب لوگ بخوبی جانتے ہیں آج آپ لوگوں کے سامنے جس عنوان پر میں لبکشائی کرنے جا رہی ہوں، پوسٹرز کے ذریعے سے آپ جان چکے ہوں گے، وہ ہے حضرت سیرت علی رضی اللہ عنہ، یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی. آج جس شخصیت کا تذکرہ میں آپ کے سامنے کرنے جا رہی ہوں اللہ کی توفیق سے، وہ عظیم ہستی ہے جس کے بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ خیبر کے موقع پر کہا تھا کہ صبح میں اس کو جھنڈا دوں گا جو اللہ سے محبت کرتا ہے اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے، اور اللہ رب العزت بھی اس سے محبت کرتا ہے، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس سے محبت کرتا ہے. جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کا اعلان کیا تو صحابہ کشمکش میں تھے کہ آخر ایسا معزز بندہ ہے کون جس کے تعلق سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہا کہ وہ اللہ اور اس کے رسول سے راضی، اور اللہ اور اس کے رسول اس سے راضی.
तो सहाबा पूरी रात इस कश्मकश में गुजार देते हैं कि आखिर वो शख्स कौन होगा, मैं हूं या तू है। एक मजमुआ बनाकर बैठते हैं, एक दूसरे से तस्करा करते हैं, आखिर वो शख्स कौन है। सुबह होती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाते हैं और पूछते हैं कि अली कहाँ है। अली कहाँ है, पूछते हैं अली कहाँ है। सहाबा रिजवानुल्लाह अलैहि अजमाइन अर्ज करते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अली तो अपने कमरे में बंद है, उनकी आंखों में दर्द है, वो यहाँ आए नहीं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस सहाबा को हुक्म देते हैं, कहते हैं जाओ और उन्हें बुला लाओ। सहाबा जाते हैं, उन्हें बुला लाते हैं। उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना लुअब मुबारक यानी अपना थूक निकाल कर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के आंखों में लगाते हैं, जिसकी वजह से उनके आंखों का दर्द खत्म हो जाता है। बल्कि अली रजी अल्लाह अन्हु इसके बाद एक रिवायत में कहते हैं कि उस वक्त जो मेरा दर्द खत्म हुआ, पूरी जिंदगी मौत के वक्त तक भी मुझे वो दर्द फिर से वापस नहीं आया। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के सामने हजरत अली रजी अल्लाह को खैबर के कमांडर का झंडा उनके हाथ में थमा देते हैं। ये वही शख्स है, कहते हैं ये वही शख्स है जो अल्लाह और उसके रसूल से राजी है, और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस शख्स से राजी, यानी दोनों दो जगह से खुश है। तो यहाँ ठहर कर हम अंदाजा करें कि अली रजी अल्लाह अन्हु का मर्तबा क्या है, जिसके ताल्लुक से सहाबा ने रात सारी रात काट दी ये सोचते हुए कि आखिर वो शख्स, वो खुश नसीब, वो खुशबख्त शख्स कौन होगा जिसके ताल्लुक से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात कही है कि वो अल्लाह और उसके रसूल से राजी, और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे राजी। यहाँ एक और बात भी हम सोचेंगे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को आकर पूछा, सहाबा से आकर पूछा कि अली कहाँ है, अली यहाँ नजर नहीं आ रहे हैं, अली कहाँ है रजी अल्लाह अन्हु। तो सहाबा ने जवाब दिया कि अली तो अपने कमरे में। जो लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आलिमुल गैब होने का दावा करते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गलत बातें बांधते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब की बातों को जानते थे, उनसे मेरा ये सवाल है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर गैब का इल्म रखते थे तो ये नहीं कहते, ये नहीं सवाल करते थे कि अली कहाँ है, बल्कि कहते थे कि अली वहां उसके कमरे में बैठा हुआ है, जाओ उसे बुला लो। बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह नहीं कहा, बल्कि ये कहा कि अली कहाँ है, पूछा, सवाल किया और फिर कहा कि जाओ अली को बुला। यानी इससे ये बात साफ जाहिर होती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब नहीं थे, बल्कि वो सिर्फ उतना ही जानते थे जितना अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको आगाह करते। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु, इनकी पैदाइश सन 601 ईस्वी में मक्का के अंदर पैदा हुए, और हजरत अबू तालीब के घर में इन्होंने अपनी आंखें खोली। और ये अबू तालीब कौन थे? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
چچا تھے. ابو طالب کون تھے؟ یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے شدید محبت کرتے تھے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کے جو باپ ہے یعنی ابو طالب یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ہی شدید محبت کرتے تھے. ایسی عجیب محبت کہ جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو شعبہ ابی طالب میں بند کر دیا گیا تھا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رات کا ایک پہر گزرتا میں اپنی چادر یعنی اپنی چار پائی پر لیٹا ہوا ہوتا اور ایک پہر گزرنے کے بعد کوئی میرے پاس آتا اور مجھے میری نیند سے بیدار کرتا اور پوچھتا اور کہتا وہ شخص کہ اپنے بستر کو چھوڑو اور میرے بیٹے کے بستر پر چلے جاؤ. کون ہے یہ؟ حضرت ابو طالب. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ کہتے مجھ سے کہ اپنے بستر کو چھوڑو اور میرے بیٹے کے بستر پر لیٹ جاؤ. کیوں کیوں کہی ابو طالب نے یہ بات؟ کیونکہ مکہ والے اگر قتل کرنا چاہے, اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے مکہ والے ہمیشہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی تاب میں رہتے تھے, کب محمد ملے اور کب قتل کرے, تو شعبہ ابی طالب میں بھی یہی ڈر لاحق تھا. تو ابو طالب نے کیا کہا کہ میرے بیٹے کے بستر پر تم سو جانا, اس لیے کہ اگر مکہ والے کسی کو قتل کرنا چاہے تو وہ میرا بیٹا قتل ہو, تم قتل نہ. دیکھیے محبت کیسی عجیب ہے, خود کے بیٹے کو قتل کرنا پسند کر رہے لیکن بھتیجے کو قتل کرنا ان کے لیے گوارا نہیں. خود کا بیٹا اگر مر گیا تو بھی انہیں کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہے, بلکہ بھتیجے کے لیے وہ کتنے غم زدہ ہے. یہ محبت ان کی عجیب محبت تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 25 سال اپنے چاچا کے ساتھ گزارے, 25 سال اپنے چچا کے ساتھ گزارے اور جب اعلان نبوت کیا, اعلان نبوت ہوا جب قریش کی دشمنی بڑھ گئی, قریش کی دشمنی بڑھ گئی لیکن چچا نے کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی نہیں کی, حالانکہ وہ بھی قریش مکہ میں سے تھے اور وہی سرداروں میں سے تھے, لیکن کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے نفرت یا دشمنی نہیں, بلکہ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ مکہ والے ابو طالب سے دریافت کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ تم اپنے بھتیجے اور ہمارے بیچ میں ایک آڑ پیدا کرو. ایک آڑ پیدا کرو کہ تمہارا بھتیجا ہمارے بتوں سے ہمارے بتوں کی توہین کرتا ہے اور ہمارے بتوں کو برا بھلا کہتا ہے, اس لیے تم دونوں میں سے ایک چیز کو چن لو. اس وقت ابو طالب آتے ہیں اپنے بھتیجے کے پاس, کہتے ہیں کہ اے بھتیجے تم بتوں کی توہین کرنا چھوڑ دو, بتوں کی توہین کرنا چھوڑ دو, تم عبادت کرو تو اپنے لیے چھپ کر عبادت. اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے چچا آپ نے میری پرورش کی, میں آپ کی عزت کرتا ہوں, میں آپ کی توہین نہیں کرتا, لیکن یہ بات تو میں ضرور کہہ دوں کہ قریش مکہ اگر مجھ سے کہے
एक हाथ में सूरज एक हाथ में चांद रखकर भी कहें कि तुम बुतों की तौहीन करना छोड़ दो और तौहीद को छोड़ दो, अल्लाह पर ईमान लाना छोड़ दो, तब भी मैं अपने रब की इबादत से बाज आने वाला नहीं। मैं तौहीद का झंडा लहरा कर रहूंगा, तौहीद को दुनिया में आम कर रहूंगा, बल्कि मेरी बिअसत का मकसद, मुझे रब्बुल इज्जत के भेजने का मकसद, वाहिद मकसद यही है कि मैं उसकी तौहीद को बुलंद करूं। وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ۔ تحقیق رسولوں کو اللہ تعالیٰ اس لیے بھیجتا ہے کہ وہ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ، کہ وہ اللہ کی عبادت کرے، وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اور طاغوت سے اپنے آپ کو بچا رکھے، اپنے دامن کو طاغوت سے پاک رکھے، یعنی شیطان کی پیروی سے اپنے دامن کو پاک رکھے۔ تو اے چچا، میں ہرگز اپنی توحید کو نہیں چھوڑوں گا۔ جب چچا اپنے بھتیجے کی آنکھ میں آنسو دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ تم جو چاہے کرو، اور قریش مکہ کو مجھ پر چھوڑ دو، جو شخص، جو سردار تمہارے قریب آئے گا، تمہیں کچھ کرنے کے لیے آئے گا، میں اسے دیکھ لوں گا، یعنی اس کے ہاتھ پر کاٹ کر رکھوں گا۔ اس طرح کہتے ہیں۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت ابو طالب رضی اللہ، ابو طالب سے پوچھتے ہیں، ایک مطالبہ کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اے چچا، آپ نے مجھ سے اتنی محبت کی، اس کے بدلے میں آپ اسلام قبول کر لیں۔ تو حضرت ابو طالب کہتے ہیں کہ اگر مجھے عورتوں کے تانوں کا ڈر نہ ہوتا کہ میرے مرنے کے بعد کوئی یہ کہے کہ ابو طالب نے اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ کر اپنے بھتیجے کے دین کو اپنایا تھا، ان تانوں کا مجھے ڈر نہ ہوتا تو میں تجھ پر ضرور ایمان لاتا، تیرے رب پر میں ضرور ایمان لاتا، لیکن مجھے سرداروں کے، قریش کے اور عورتوں کے تانوں پر ڈر۔ یہ بڑے خاندانی لوگ تھے، ابو طالب بھی بڑے خاندانی تھے، اس وجہ سے یہ ڈر رہے تھے، لیکن آخری سانس میں بھی یہ اسلام قبول نہیں کیے۔ اس کے ساتھ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی والدہ کا نام فاطمہ بنت اسد ہے، اور لقب ان کا حیدر ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا لقب حیدر ہے، آپ کی کنیت ابو الحسن ہے اور ابو التراب بھی ہے۔ ابو التراب جو کنیت ہے، یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو عطا فرمائی تھی۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو یہ کنیت عطا کی تھی، ابو تراب۔ یہ اس کا واقعہ ہے، یہ انشاءاللہ آگے چل کر معلوم کریں گے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ 5 سال کی عمر میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو اپنے چچا سے مانگ کر اپنی پرورش اور کفایت میں لے لیا تھا، اور نبوت کے وقت حضرت علی رضی اللہ عنہ کی عمر 10 سال کی ہوئی تھی۔ یعنی نبوت، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت حاصل ہوئی، اللہ رب العزت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس وقت نبی بنایا، اس وقت حضرت عمر رضی اللہ عنہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ کی عمر 10 سال کی تھی۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پہ، یعنی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت توحید کو عام کیا، دعوت توحید کا جھنڈا لہرایا اور اللہ کی توحید کو، اسلام کو، اسلام کی دعوت دینے لگے،
اس وقت سب سے پہلے ایمان لانے والی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ، اور اس کے بعد جو ایمان لائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ تھے، اور اس کے بعد جو ایمان لانے والے تھے وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ تھے. اس وقت علی رضی اللہ عنہ کی عمر 10 سال کی تھی، اس لیے یہ تیسرے اسلام لانے والے خوش نصیب شخص ہے جنہوں نے تیسرے نمبر پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا تھا. کیونکہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 5 سال کی عمر سے اپنی کفالت میں رکھا تھا، تو جب بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تو ان کے پیچھے پیچھے حضرت علی بھی نماز پڑھنا شروع کر لیتے، اور جب یہ نماز پڑھتے تھے ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ حضرت ابو طالب نے دیکھا کہ علی نماز پڑھ رہا ہے تو اس سے پوچھتے ہیں کہ اے علی یہ تم کیا کر رہے ہیں؟ تو علی رضی اللہ عنہ نے اپنے دین کو چھپایا نہیں، اپنے عقیدے کو چھپایا نہیں، اللہ پر ان کی توحید کو انہوں نے چھپایا نہیں، بلکہ علی الاعلان اپنے باپ سے کہتے ہیں کہ اے ابو جان، اے بابا، میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا ہوں، میں جب تک زندہ رہوں گا میں اپنے رسول کے اللہ کے ایمان پر میں زندہ رہوں، اس طرح کہتے ہیں. تو اس وقت باپ کی آنکھیں بھر آتی ہے اور کہتے ہیں، باپ اپنے بیٹے سے کہتا ہے کہ تیرا دین سچا ہے، تیری شریعت سچی ہے، تیرا ایمان سچا ہے، تو لگا رہا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور اپنے ایمان کو تو محفوظ رکھ اس کے ساتھ، اس طرح کے الفاظ کے. یہ علی جنہوں نے 5 سال کی عمر میں اس آنگن میں قدم رکھے جن کو آج ہم رحمت للعالمین سے جانتے ہیں، جن کو آج ہم سید الانبیاء کے نام سے جانتے ہیں. اگر کسی کا بول بالا اس دنیا میں سب سے زیادہ ہے تو وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. انسانوں پر جس کو زیادہ سے زیادہ فوقیت ہے وہ ہے اشرف المخلوقات میں بہتر مخلوق، بہتر شخص، بہتر انسانیت، بہتر شخصیت اس دنیا پہ کوئی ہوئی تو وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنگن میں 5 سال کی عمر سے جنہوں نے تربیت پائی تو ان کی تربیت کا انداز ہم لگا سکتے ہیں کہ ان کی تربیت کا کیا. اور جو تربیت دینے والا معلم ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی تربیت کا آپ اندازہ لگائے، جس کی نرمی کے تعلق سے بے شمار کتابیں اگر ہم لکھ لیں تو بھی ورق کم پڑ جائیں، جن کی نرمی کے تعلق سے ہم اگر لکھ لیں، جن کی فصاحت کے تعلق سے، جن کی سخاوت کے تعلق سے، کوئی مثال دنیا میں ٹھہرا نہیں سکتی. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ مسجد میں ایک دیہاتی آتا ہے اور مسجد کے ایک کونے میں جا کر وہ پیشاب کر دیتا ہے، تو صحابہ غصے کے مارے لال ہو جاتے ہیں اور اٹھتے ہیں اس کو مارنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں رک جاؤ، اور جب وہ فارغ ہو جاتا ہے اپنی حاجت سے تو صحابہ کو حکم دیتے ہیں کہ وہاں پر ایک بالٹی پانی بہا دو. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دیہاتی کو اپنے قریب بلاتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا گھر ہے، یہاں پر اللہ کی عبادت کی جاتی ہے، یہاں پر یہ گھر صرف عبادت کے لیے بنایا جاتا ہے، یہاں پر تھوکنا، یہاں گندگی کرنا یہ ادب کے خلاف ہے، تو آپ یہاں ایسا نہیں کر سکتے. تو وہ شخص جب صحابہ
اس کے پاس غصے سے دوڑتے ہیں تو وہ شخص ڈر جاتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ ڈرتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آنے سے کہ اب یہ لوگ مجھے مار دیں گے. لیکن جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نرمی کو دیکھتا ہے تو فوراً ایمان لاتا ہے اور وہیں پر نماز پڑھتا ہے, دعا کرتا ہے ان الفاظ سے کہ اے اللہ, تو اس شخص کو, یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتا ہے کہ تو اس شخص کو آباد رکھنا لیکن ان لوگوں کو نہیں, یعنی صحابہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ان لوگوں کو آباد مت رکھنا لیکن اس شخص کو آباد رکھنا. یعنی یہاں پر یہ بات پتہ چلتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں, اس زمین پر بہترین معلم ہے, اور اس معلم کے گھر میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی پرورش ہوئی, تو ان کی پرورش کا ہم اندازہ نہیں لگا سکتے. ان کی ایک اور فضیلت یہ ہے کہ عورتوں میں عظیم عورت جس کے بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ جنت کی سردار ہوگی, اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چہیتی, اور جب فاطمہ رضی اللہ عنہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں داخل ہوتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تعظیم کے لیے اٹھ کھڑے ہوتے اور انہیں بوسہ دیتے, انہیں گلے لگاتے. ایسی معزز عورت جو جنت کی سردار ہوگی, ان سے حضرت علی رضی اللہ عنہ کا نکاح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ ایسے خوش نصیب شخص ہے جن کو ایسی عورت ملی جن کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جنت کی سردار ہوگی, اور جنت میں سب سے پہلے کسی سے ملاقات ہوگی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تو وہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا ہوگی. ایسی معزز عورت جس پر نہ کسی غیر محرم کی نظر کبھی پڑی, اور نہ ہی اس عورت کی نظر کبھی کسی غیر محرم مرد پر پڑی, ایسی معزز عورت کے شوہر حضرت علی رضی اللہ عنہ تھے. اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ اتنی زیادہ ذہین تھی, اور انہوں نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو تعلیم و تدریس دی, ان کی تربیت کی. حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے حضرت علی کی تربیت کی, اس وجہ سے بھی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی اہمیت و فضیلت بڑھ جاتی ہے. ایک اور فضیلت حضرت علی رضی اللہ عنہ کی یہ ہے کہ جب اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کرنے کا حکم دیا, اس وقت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بلایا اور اپنے بستر پہ لٹا دیا, اور ان سے کہا کہ یہ امانتیں ہیں, صبح ہوتے ہی ان ساری امانتوں کو, جس جس کی امانت ہے اسے پہنچا دینا, اور جب تم امانتیں پہنچا دو تو تم بھی ہجرت کر کے مدینہ آ جانا. جب اس وقت مکہ کے لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنا شروع کیا تو وہاں
हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु लेटे हुए थे। पूछा मक्का के सरदारों ने कि मोहम्मद कहाँ है बताओ। कहने लगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे हजरत अली रजी अल्लाह मुझे पता नहीं। तो उस वक्त हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को उन लोगों ने कैद भी किया था और उनके साथ बदसलूकी भी की थी। फिर बाद में उनको रिहा किया गया तो वो भी हिजरत करके मदीना वापस पहुंचे। और जब मदीना पहुंचे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत ही अजीम फजीलत है ये हजरत अली रजी अल्लाह की कि जब मदीना पहुंचे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भाईचारगी अख्तियार की, भाईचारगी बनाई, यानी तुम इसके भाई हो तुम इसके भाई हो, इस तरह भाई भाई मुकर्रर किए अंसार और मुहाजिरीन में। अंसार किसे कहते हैं? जो पहले से मदीने में है और इस्लाम ला चुके हैं। और मुहाजिर वो है जो मक्का से मदीना हिजरत कर कर गए हैं, मुसलमान है। अंसार जो पहले से मदीने में मौजूद है और वो इस्लाम कबूल कर चुके हैं। और मुहाजिर वो है जो मक्के से मदीना हिजरत कर कर गए और वो भी मुसलमान है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए, इस्लाम कबूल किए। तो उन लोगों ने जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भाईचारगी रखी, भाईचारगी बनाई एक दूसरे में, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार से मुहाजरीन को, मुहाजरीन को अंसार से, इस तरह दोनों दोनों को आपस में भाई भाई बनाया। और उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अपने लिए हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को भाई बनाता। अंदाजा लगाएं इस वक्त, कुछ देर रुकते हैं, अंदाजा लगाते हैं, कोई अजीम और शान शख्स जिसकी फजीलत के बारे में इतनी अजमत वाली कुरान में बेशुमार आयतें आ चुकी है, ऐसा फजीलत वाला शख्स अगर किसी से कहता है कि तू मेरा भाई है और सारी दुनिया के सामने कहता है, तो इससे ज्यादा खुशबख्ती और क्या हो सकती है। आज हमें कोई आए, सिर्फ हमारे एरिया का एक कोई बड़ा शख्स आए और कहे कि तुम मेरे करीबी हो, तुम मेरे अपने हो, तो हमारे खुशी का कोई आलम नहीं होता। लेकिन यहाँ पर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना भाई, अपना सगा भाई तस्लीम कर रहे हैं। और हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा से हजरत अली रजी अल्लाह की शादी यानी निखा हिजरत के दूसरे साल हुआ, यानी 2 हिजरे में। और हजरत अली रजी अल्लाह के ताल्लुक से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा रजी अल्लाह से कहा, जब उनकी शादी हुई और उसके बाद जब रुखसती हुई तो फातिमा रजी अल्लाह से अनहा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ही ज्यादा मोहब्बत करते थे। और रुखसती के बाद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फातिमा रजी अल्लाह अन्हा से कहा कि ऐ फातिमा, मैंने तेरा निकाह एक ऐसे से कराया है जो कि मेरे खानदान का बहुत ही बेहतरीन शख्स है, इससे बेहतर शख्स मैं तुझे कोई दे नहीं सकता था। यहाँ देखिए, एक तो हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की फजीलत मालूम हो रही है कि वो फातिमा रजी अल्लाह जैसी अजीम हस्ती से अखा किए, और हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हु की फजीलत में यहाँ ये जा रहा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बता रहे हैं, खुद गवाह है कि ये मेरे खानदान का बहुत ही बेहतरीन शख्स है। बेहतरीन बेहतरीन शख्स का लक़ब दिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली रज़ी अल्लाह को। और एक मर्तबा का वाक़िया है, एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास पहुंचते हैं और देखते हैं वहां हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा मौजूद नहीं है। तो पूछते हैं, ए फातिमा,
अली कहाँ है? अली कहाँ है? फातिमा रजी अल्लाह अन्हा कहती हैं रजी अल्लाह अन्हा कि अली की और मेरी कुछ बात की वजह से अनबन हो गई है, लिहाजा वो घर से कहीं जा चुके हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद जाते हैं, उन्हें तलाश करते हैं, देखते हैं एक दीवार पर, मस्जिद की एक दीवार पर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हा लेटे हुए हैं और उनकी कमर पर कुछ मिट्टी लगी हुई है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें पुकारते हैं, या अबत तुराब, मिट्टी लगी हुई होती है कमर पर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हा की। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें पुकारते हैं उस वक्त, या अबत तुराब, यानी ये कुनियत उनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अभी दी है, पहली मरतबा। जो मैंने कहा ना हजरत अली की कुनियत थी अब और अबुल हसन, तो अबू तुराब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वक्त दिया जब हजरत अली रजी अल्लाह अन्हा फातिमा रजी अल्लाह अन्हा से झगड़ कर या फिर कोई अनबन हुई जिसकी वजह से जाकर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हा एक दीवार पर सोते हैं, लेटते हैं, जिसकी वजह से उनकी कमर मिट्टी आलूद होती है। तो उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें कहते हैं या अबू तुराब। अबू तुराब का लखब उस वक्त मिला और हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु इसके बाद से बहुत पसंद करते थे कि उन्हें हर कोई इस कुनियत से बुलाए, इस लकब से बुलाए, अबू तुराब। और जब कोई उन्हें अबू तुराब बुलाते, अबू तुराब कहकर पुकारता, तो वो बहुत ही ज्यादा खुश हो जाते थे। और अबुल हसन, उनको ये कुनियत कहाँ से मिली? उनके बेटे, बड़े बेटे हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु की पैदाइश के बाद उनको ये लकब मिला, अबुल हसन, हसन के बाप। इस तरह बद्र की लड़ाई में इस्लाम की पहली लड़ाई, इस्लाम की पहली जंग जंगे बद्र थी। और इसमें जब काफिरों ने हमला किया, काफिरों ने धावा बोला, उस वक्त अंसार यानी मदीना वाले, मदीने में जो इस्लाम कबूल किए थे, वो उनमें से 3 सहाबी आगे बढ़ते हैं जंग करने के लिए। उस वक्त मक्का वाले काफिर कहते हैं ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे मुकाबले के लिए अंसार नहीं मुहाजिर को भेजो, यानी जो हमारी टक्कर का हो, हम में से हो, जो हम में से हो, हम में से यानी मक्का वालों में से हो। तो उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को भेजा, फिर हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु को, और फिर उबैदा बिन हारिस रजी अल्लाह अन्हु को। इन तीनों को जंग के लिए भेजा। और उस वक्त 3 काफिर थे, एक वलीद और एक उतबा और दूसरा था शैबा। ये काफिरों के सरदार थे। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु पहले ही वार में एक ही मार के अंदर उसे काट डाला। किसको? वलीद को, जो कि काफिरों का सरदार था। और हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु ने हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु ने शैबा को एक ही बार में कत्ल कर डाला, शहीद कर दिया। और हजरत उबैदा बिन हारिस ने उदबा को बहुत ही धमकाया, लेकिन वो बच गया। उसके बाद हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने ही उतबा को मार दिया, एक ही मार में जहन्नम रसीद कर दिया। और उस वक्त जंगे बद्र के वक्त
حضرت علی رضی اللہ عنہ کو ایک اور لقب ملا، وہ تھا شیر خدا، یعنی ان کی جو لگن تھی، ان کی جو محنت تھی اللہ کے دشمنوں کو مارنے کی اور انہوں نے جو کوشش کی تھی، اس وجہ سے ان کا لقب پڑ گیا شیر خدا. اور یہ بہت ہی بہادر شخص تھے جنہوں نے کبھی ڈرا نہیں، اپنی جان کو ہتھیلی میں رکھ کر اپنی جان کو اللہ کے آگے قربان کرنے کے لیے ہر منٹ پر، ہر سیکنڈ پر تیار تھے. اور یہ بہت بہادر قوی شخص تھے جس کی وجہ سے انہیں شیر خدا کا لقب ملا، یعنی یہ بہت ہی بڑے لڑائی کرنے والے تھے، بہادر تھے. یہ بھی ان کی ایک فضیلت ہے. اسی طرح احد کی جنگ میں بھی بہت سے کافروں کو شہید کیا، اور حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا بھی بہت زیادہ بہت بڑا کردار ہے اس میں. حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے تعلق سے کہا کہ یہ سید الشہداء ہے، یعنی شہیدوں کے سردار. میرے یہ چچا سید الشہداء ہے، یعنی شہیدوں کے سردار. آج مسلمان یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ حضرت حسن اور حسین سید الشہداء ہے. اگر حسن حسین رضی اللہ عنہ سید الشہداء ہوتے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حمزہ کے بجائے حضرت حسن اور حسین رضی اللہ علیہ اجمعین کو سید الشہداء کا لقب دیتے، لیکن نہیں دیا. اور جو شخص میرے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی توہین کرے یا اس بات کو تسلیم نہ کرے بلکہ اپنی طرف سے کوئی اور بات اس میں ایجاد کر لیں، تو وہ ہم میں سے نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کہا. کیا کہا؟ وعن عائشة رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من عمل عملا ليس علیہ امرنا فهو رد. کوئی شخص ایسا کام کرے، ایسی بات کہے جو نہ میں نے کبھی کہی ہے اور نہ ہی کبھی میں نے اس پر عمل کیا ہے، تو ایسا عمل مردود ہے، یعنی اللہ کے ہاں وہ عمل قابل قبول نہیں ہوگا. اگر آپ نے یہ بات کہی ہے کہ حضرت حسن اور حسین سید الشہداء ہے، تو یہ آپ نے جھوٹ باندھا. اسلام کی تاریخ میں آپ نے یہ جھوٹی بات اپنی طرف سے گڑھ لی ہے. غزوہ خندق کے موقع پر سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے مشورے کے مطابق خندق کھودا گیا. اور خندق میں کافروں نے پہلے تو پہچانا نہیں تھا کہ خندق کھودا گیا ہے، لیکن اس کے بعد مکہ کا ایک بڑا سردار کافر جو کہ بہت ہی بہادر تھا، جس سے بہت سے لوگ ڈرا کرتے تھے کہ اگر اس کے ہاتھ میں گئے تو بچ کر نہیں آئیں گے، ایسا بڑا سردار تھا. اس کا نام عمر تھا. وہ آتا ہے اپنے کچھ ساتھیوں کے ساتھ کافروں کو لے کر اور خندق میں کودتا ہے. اس وقت کوئی مسلمانوں میں سے آگے نہیں بڑھے تھے، تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا ایک مرتبہ کہ میں جاؤں گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے لڑائی کروں گا. اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو روک دیا اور کہا نہیں. رہا پھر دوسری بار حضرت علی رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر سے دریافت کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں جاؤں گا اس سے لڑائی کروں گا، اسے پچھاڑوں گا.
تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں روک دیا اور کہا کہ نہیں علی تم نہیں جاؤ گے. تیسری مرتبہ پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بہت ہی اصرار کیا تو اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں جانے کی اجازت دیتے. اور جب گئے تو سامنا ہوا عمر کا اور حضرت علی رضی اللہ عنہ. تو عمر کی عادت تھی کہ جب بھی کوئی شخص اس کے سامنے جاتا تو اس سے تین سوالات کرتے, کوئی بھی مسلمان شخص یا پھر کوئی, اور تین شرطیں رکھتے ہیں تو کوئی ایک شرط وہ منظور کر لیتا ہے. عمر جو مکہ کا سردار تھا, جو بہادر تھا, جسے سبھی ڈرتے تھے, اس کے سامنے جب شرطیں رکھی جاتی ہیں تین تو وہ اس میں سے کوئی ایک کو قبول کر لیتا ہے. تو حضرت علی نے اس سے پوچھا رضی اللہ عنہ کہ عمر میں نے ایسا سنا ہے کہ تمہارے پاس کوئی شرطیں رکھی جائے تین تو تین میں سے ایک تو تم قبول کرتے ہو, تو میں تم سے تین شرطیں تین باتیں رکھنا چاہتا ہوں تمہارے سامنے. ہاں رکھو, کہتا ہے عمر کہ رکھو. تو سب سے پہلی چیز حضرت علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ تم اسلام قبول کرو, توحید پر آ جاؤ, میرے رب پر ایمان لا لو, محمد کے رب پر ایمان لاؤ صلی اللہ علیہ وسلم. کہتا ہے میں نہیں مانوں. دوسری شرط رکھتے ہیں مسلمانوں سے جنگ نہ کرو, اللہ کے دشمن نہ بنو, مسلمانوں کے دشمن نہ بنو, جنگ کرنا چھوڑ دو اور جنگ سے خالی ہاتھ واپس چلا جاؤ. کہتا ہے ہرگز نہیں. پھر تیسری شرط رکھتے ہیں, تیسری بات کہتے ہیں کہ تو پھر آ مجھ سے جنگ, یہ دو چیزیں منظور نہیں ہیں تو آؤ مجھ سے جنگ کرو, یہ بات منظور کر لیتا ہے. اور جب عمر لڑائی کے لیے حملے کے لیے آگے بڑھتا ہے تو پوچھتا ہے کہ تو کون ہے, حضرت علی رضی اللہ عنہ سے پوچھتا ہے کہ تو کون ہے. کہتے ہیں حضرت علی رضی اللہ عنہ میں علی ابن طالب ہوں, علی ابن ابی طالب ہوں. تو عمر کہتا ہے کہ مکہ کے سرداروں میں سے ہے تیرا باپ, اور تیرا باپ میرا بہت ہی قریبی دوست ہے, لہٰذا میں تجھے مار نہیں سکتا. اس کے باوجود بھی حضرت علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نہیں مجھے تجھ سے لڑنا ہے, اگر تجھے مجھ سے نہیں لڑنا ہے لیکن مجھے تجھ سے لڑنا ہے, کیونکہ تو اللہ کا دشمن ہے, میں تجھ سے لڑے بنا تجھے شہید کیے بنا اپنی سکین کی سانس لے نہیں سکتا. اس وقت عمر کا اور ان کا مقابلہ ہوتا ہے, کچھ زیادہ لڑائی ہوتی ہے. اس وقت عمر تو بہت ہی بہادر تھا لیکن حضرت علی رضی اللہ عنہ بھی اپنی پوری جد و جہد کیے, اپنی کوشش پوری کیے, اور پہلے تو حضرت علی رضی اللہ عنہ خود زخمی ہو جاتے ہیں, ان کی پیشانی پر وار کرتا ہے عمر, جس کی وجہ سے ان کی پیشانی پر تلوار لگتی ہے. اس کے بعد پھر عمر کو حضرت علی رضی اللہ عنہ تلوار سے ایک ہی مار مارتے ہیں کہ اس کا ہاتھ کندھے سے ٹوٹ کر گر جاتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں اور وہ وہیں پر قتل ہو جاتا ہے اور جہنم رسید ہو جاتا ہے. اسی طرح بے شمار واقعات ہیں خیبر میں بھی, ان کی بہت زیادہ کارنامے رہے ہیں. انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت میں اپنی زندگی گزاری تھی, تو ان کی تربیت بہت ہی زیادہ, اور ان کی اولاد جو ہے وہ حضرت حسن و حسین ہیں, اور آپ تو ان کے بارے میں جانتے ہیں, ان کی سیرت کے بارے میں کہ وہ بہت ہی نیک پرست لڑکے تھے, ایسی اولاد کے باپ ہے اور ایسی بیوی کے شوہر ہے جو کبھی کسی غیر محرم کی طرف نظر اٹھا کر نہیں دیکھی اور کوئی غیر محرم ان کی طرف نظر اٹھا کر نہیں دیکھا. اور حضرت علی کے تعلق سے قرآن کی کئی آیتیں نازل بھی ہوئی ہیں,
اللہ تعالیٰ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے تعلق سے قرآن کی آیت بھی نازل کیا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک فضیلت کے طور پر فرمایا، نبی صلی اللہ حضرت اللہ استغفر اللہ حضرت ابن عباس، سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی فضیلت میں ایک حدیث بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنی چادر لی اور اسے سیدنا علی رضی اللہ عنہ اور سیدنا فاطمہ رضی اللہ عنہ اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ اور حسن اور حسین رضی اللہ عنہ پر ڈالا، اور یہ آیت تلاوت کی. کون سی آیت تھی؟ جو میں نے خطبہ مسمنہ میں پڑھی، انما یرید اللہ لیزحب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، یعنی اللہ تو یہی چاہتا ہے کہ تم کو گندگی سے دور رکھے، برائی سے تم کو دور رکھے. اور یہاں پر جو گندگی مثال لیا ہے وہ ہے شرک کی بدبو، ظلم کی بدبو. ظلم شرک ہی ہے، تو ظلم اور شرک کی بدبو سے، اس کی گندگی سے اللہ رب العزت نے تم کو اہل بیت، اہل بیت سے مراد یہی ہے اہل بیت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو اہل بیت کہا جاتا ہے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چاروں پہ اپنی چادر ڈالی اور یہ آیت تلاوت کی، انما یرید اللہ لیزحب عنکم الرجس اہل البیت، اہل بیت کی جو بھی گندگی ہے اللہ رب العزت نے اسے دور کر دی اور تم کو پاک کر دیا، بہت ہی اچھے طریقے سے اللہ نے تم کو پاک کر دیا. اس طرح کے الفاظ کہے. اس طرح کے بے شمار واقعات ہیں جو حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ہیں، ان کی سیرت کے ہیں. اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ایک خصوصیت تھی کہ وہ تفسیر بھی لکھا کرتے تھے، تفسیر لکھا کرتے تھے، آیتوں کی تفسیر کرتے تھے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کچھ آیتیں نازل ہوتی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لکھتے تھے اسے. اور سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے متعلق اللہ رب العزت نے کچھ آیات بھی نازل کی ہے قرآن میں. ایسے ہی بے شمار فضیلتیں ہیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بہت ساری دلیلیں ہیں جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر لکھا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر جس کو شک ہو، ان دلائل یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بہت ساری دلائل ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے متعلق. اور حضرت علی رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت ہی زیادہ مشابہت کرتے تھے، یعنی ان کی بہت زیادہ اتباع کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور سنت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے تھے. حالانکہ حتیٰ کہ مسکرانا بھی ان کے لیے اتباع تھے، وہ مسکراتے تھے تو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح مسکراتے تھے. جیسا کہ ایک راوی حدیث ہے جن کا نام علی بن ربیعہ بیان کرتے ہیں، میں نے سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو دیکھا کہ ان کے لیے سواری لائی گئی تاکہ آپ اس پر سوار ہوں. جب آپ نے اپنا خدم مبارک رکھا تو بسم اللہ کہا، پھر جب سیدھے ہو کر کھڑے ہو گئے تو یہ دعا پڑی، الحمدللہ سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. پھر تین مرتبہ سبحانك اللهم لا إله إلا أنت قد ظلمت نفسي فاغفر لي، اس طرح کے الفاظ کہیں. یعنی یہ طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا. میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح کرتے ہوئے دیکھا. اور جب اللہ
اس صحابی نے دریافت کیا کہ آپ نے ایسا کیسے کیا؟ تو انہوں نے کہا میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی. یعنی ہر عمل حضرت علی رضی اللہ عنہ کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہوتا تھا. ہر عمل حضرت علی رضی اللہ عنہ کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ, ان کا مسکرانا, ان کا بات کرنے کا انداز, ہر چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر, اس میں بھی وہ اتباع کرتے تھے. اور ان کا طریقہ وضو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ تھا. ویسے تو ہر کسی کو چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہی وضو کرے, لیکن یہاں مشابہت کس طرح پانی لیں گے, کس طرح ڈالیں گے ناک میں, سارا طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ تھا. اور یہ کس لیے تھا؟ یہ کس لیے تھا؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی پرورش کی تھی, یعنی ان کی تربیت 5 سال کی عمر سے لے کر شادی کی عمر تک حضرت علی رضی اللہ عنہ کی پرورش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہوئی, ان کی تربیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہوئی. تو ان کا طریقہ عمل, ہر طریقے میں اتباع نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اتباع تھی, حضرت علی رضی اللہ عنہ کی اتباع نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر. بہت سے غزوات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہر غزوے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ موجود رہے, اور انہوں نے آخری خلیفہ ہونے کا شرف بھی حاصل کیا. خلفائے راشدین کہتے ہیں 4 خلیفہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد جنہوں نے اسلام کا جھنڈا لہرایا, جنہوں نے اسلام کی ذمہ داریاں نبھائی, وہ سب سے پہلے شخص حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تھے, اور اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ تھے, اور اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ تھے, اور اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اسلام کی ذمہ داری کو سنبھالا. یہ بھی امیر المؤمنین کہلائے گئے. انشاءاللہ آگے باتیں آئندہ آئے گی. اسی پر میں اپنا درس ختم کرتی ہوں, اور اللہ رب العزت سے دعا کرتی ہوں کہ اے اللہ ہم کو بھی ایسی سیرتیں پڑھ کر ان کی طرح عمل کرنے والا, ان کی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والا, اور ان کی طرح ایک دم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ ہونے والا بنا دے. اور ہم نے جو پڑھا ہے ہم کو اس پر عمل کرنے والا, اور جو پڑھنے سے رہ گیا ہے وہ ہم تک پہنچا دے, اور ہمارے یہاں پر آنے بیٹھنے سننے سب چیزوں کو قبول فرما لے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.